عید کے دن قبرستان جانا بالکل جائز ہے، اور اچھی نیت کے ساتھ جائیں گے تو بہت اچھی بات ہے، اور یہ تصور بھی بہت سو کا ہوتا ہے کہ ماں باپ ہیں یا قریبی عزیز ہیں، تو چونکہ وہ ہمیں اپنی خوشیوں کے اندر یاد رکھا کرتے تھے، تو اب خوشی کے موقع پر ہم انہیں نہ بھولیں۔ تو ظاہر ہے کہ جو قبرستان جائے گا وہاں جا کے اس نے فاتحہ ہی کرنی ہے، سلام وغیرہ پیش کرنا ہے، تو یہ ان کے لیے خوشی کا سبب ہوگا کہ جب کوئی بندہ قبرستان جاتا ہے تو مردہ اسے پہچانتا ہے، اس کے سلام کا جواب بھی دیتا ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اچھی نیت کے ساتھ جائیں گے قبرستان جانے کا ثواب ملے گا۔